تے ममोले भी शंगारे रब ने, मोरां ते रंग किवें चाड़े रब ने। चिड़ी ते ममोले भी शंगारे रब ने, मोरां ते रंग किवें चाड़े रब ने। कोयल ने सुनाए मिठे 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 बोलने, सारे इख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने। अज उस रब नालो तू नाता तोड़िया, जिन्ने तेरा एक एक अंग जोड़िया। अखां विच मोती जड़े गोल गोल ने, सारे इख्तियार मेरे। जिस तरह वजूद नूं खुराक दी, जिस्म नूं खुराक दी जरूरत है, इसी तरह रूह नूं भी खुराक दी जरूरत है। जिस्म दी खुराक साडा खाना पीना और दीगर अल्लाह पाक दियां नेमतां जड़ियां असीं खाने या इस्तेमाल करने, और रूह दी ग़ज़ा अल्लाह पाक ने आसमान तो दीन नाज़िल फरमाया, कुरान नाज़िल फरमाया, और सोने पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा फरमान जिहड़ा सानू अता फरमाए। तो मेरे अजीज़ भाइयों, काबिल कदर नौजवान साथियों, रूह नूं भी खुराक दी अशद ज़रूरत है। अगर रूह नूं दी खुराक ना मिले तो रूह मुर्दा हो जाती है, ख़त्म हो जाती। जिस तरह मादी दुनिया अंदर जिस्म दी खुराक दा इंतज़ाम करते हो, ख्याल रखते हो, इसी तरह रूह दी खुराक दा भी एहतमाम करिया करो, ख्याल करिया करो। ए कुरान अल्लाह पाक ने रूह दी खुराक बनाया। कोशिश करो सुबह शाम इस कुरान दी तिलावत करो, इस कुरान दे नाल मुहब्बत करो, कुरान को समझण दी कोशिश करो, ताकि इहदे जरिए साडी रूह तरो ताज़ा रहे। मेरे मोहतरम अजीज़ भाइयों, ए ज़ुल्क़ादा दा महीना है, और इस महीने अंदर हज्जाज इकराम बैतुल्ला दी तरफ अपना सफ़र करते ने। तो ए वो दिन ने जिन्हां दिनां अंदर मुसलमान सुन्नत इब्राहिमी समझ के कुर्बानी खरीद है। तो इन्हां दिनां अंदर मुनासिब समझना कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा तज़किरा खैर हो जाए। जिस तरह गुज़श्ता खुतबा जुमा अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दा अक़ीदा कुरान दी रोशनी अंदर तुहाडे सामने बयान कीता, तो अज हस्बे वादा कुरान पाक दे विचों हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दियां दुआवां इल्तिजामां दा तुहाडे सामने तज़किरा करना चाहना कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस तरह अल्लाह पाक दे कोलों दुआवां करदे, इल्तिजामां करदे, किस तरह अल्लाह पाक दे सामने मुनाजात करदे, अल्लाह पाक नाल सरगोशियां, अल्लाह पाक नाल गल्लां बातां करदे। आइए हज़रात गिरामी कदर, बिला तमहीद और बिला ताख़ीर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दियां उन्हां दुआवां और इल्तिजामां दा तुहाडे सामने तज़किरा करना चाहना। कुरान पाक दा 13वां सिपारा सूरा इब्राहीम, और सूरा इब्राहीम दा तकरीबन लास्ट नालों पहला रुकू, यानी आखिरी रुकू तो पहला रुकू है। इस रुकू के अंदर टोटल 7 आयात ने, और 7 आयात अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक को दुआवां कीतियां ने, इल्तिजामां कीतियां ने। आइए सुनिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब को की मंगया, किहड़ियां दुआवां कीतियां ने, किस तरह अल्लाह पाक को इल्तिजामां कीतियां ने। पूरी तवज्जो दे नाल इंशाअल्लाह मुख्तसर वक़्त अंदर इन्हां 7 आयात दा तर्जमा तुहाडे सामने करना चाहना। दुआ करो अल्लाह पाक सानू इन्हां आयात नूं याद करके इन्हां अल्फाज नाल रब्बे ज़ुल जलाल कलो सानू भी दुआवां करन दी अल्लाह तौफीक अता फरमाए।
کوشش کرو اے دعاواں جڑیاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے منگیاں نے اسی بھی انہاں نوں زبانی یاد کریے اور انہاں الفاظ نال اپنے رب کولوں دعاواں کریے۔ اے گوڈے چھڑ دیو، پوری توجہ میرے وال کرو یار، نظراں تھلے نہ سٹیا کرو، میرے وال نظراں جھکو ذرا پوری توجہ دے نال انشاءاللہ۔ جدو تسی پوری توجہ دے نال نظراں اٹھا کے پوری توجہ نال سنو گے پھر گل صحیح سمجھ بھی آئے گی، پھر گل کوئی پیٹے بھی پے گی، دل دماغ اندر بھی کچھ گل بیٹھے گی۔ اللہ پاک لو دعا کرو اللہ سانو قرآن و سنت دیاں باتاں سن سنا کے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ذوالجلال دے پیارے پیغمبر امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینہ پاک دے اللہ پاک نے قرآن نازل فرمایا۔ اللہ ذوالجلال فرماتے نے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ۔ اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب تو پہلے اللہ پاک دے سامنے جڑی دعا کیتی ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماندے نے رب اجعل ھذا البلد آمنا، اللہ اس شہر نو یعنی مکہ مکرمہ نو امن والا بنا دے۔ رب اجعل، اے میرے رب بنا دے، ھذا البلد آمنا، اس شہر نو امن والا بنا دے۔ اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام دی دعا نو قبول فرمایا ہے۔ پوری کائنات اندر بدامنی ہو سکتی ہے لیکن مکہ مکرمہ نو اللہ پاک نے امن والا بنا دیتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دی سیرت دا پیغام اے جے لوگو جس شہر اندر رہندے ہو، جس ملک اندر رہندے ہو، اس ملک واسطے امن دیاں دعاواں کریا کرو، سلامتی دیاں دعاواں کریا کرو۔ اللہ ذوالجلال دی قسم ہے، اللہ ذوالجلال دی زمین تے سب تو بڑی اللہ پاک دی نعمت امن ہے۔ اگر امن ہے تے زندگی ہے، اگر امن ہے تے سکون ہے، اگر خوف دی زندگی ہے تے خوف دی زندگی کوئی زندگی نہیں۔ حضرت امام راضی رحمہ اللہ کو سوال کیتا گیا، حضرت امام راضی رحمہ اللہ ذکر کرتے ہیں ایک عالم دے کولوں پوچھیا گیا اگر تانوں دو چیزاں اندر اختیار دے دیتا جائے، ایک طرف بیماری ہوئے ایک طرف خوف ہوئے، تسی کیدا انتخاب کرو گے؟ تے اے اللہ دا بندہ کہنے لگا میں بیماری نو ترجیح دیاں گا، کیونکہ بیماری دی حالت اندر بندہ کھا بھی سکتا ہے، پی بھی سکتا ہے، آرام بھی کر سکتا ہے۔ خوف دی حالت اندر نہ بندہ کھا سکتا ہے، نہ پی سکتا ہے، نہ آرام کر سکتا ہے۔ حضرات اللہ پاک نے اگر امن عطا کیتا ہے تو اس مالک دا شکریہ ادا کریا کر، ورنہ اللہ پاک دے کولو دعا کریا کر اللہ ساڈے شہر اندر امن عطا کر، اللہ ساڈے ملک اندر امن عطا کر۔ دعا تسی بھی ذرا مل کے دعا کرو، اللہ ملک پاکستان اندر امن عطا فرما۔ اے جڑی بد امنی دی فضا پیدا ہو چکی ہے، قتل و غارت، لڑائی جھگڑے اور عجیب و غریب قسم دی ملک اندر سیاسی اور انفرادی طور تے جڑی فضا ہے، اللہ اس ملک دی فضا نو امن اندر تبدیل فرما۔ آؤ حضرات اداریاں نال ٹکرانا ہے کوئی انسانیت نہیں، اپنے ملک اندر مار دھاڑ کر دینا اور اداریاں دے نال ٹکراؤ پیدا کرنا اے ایک مسلمان دا کم نہیں، اے ایک شریف و نفس انسان دا کم نہیں۔ دعا کرو اللہ انہاں اداریاں نو بھی اپنے دائرہ کار اندر رہ کے اپنے قانون دے مطابق عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے، اور ملک پاکستان اندر اللہ ذوالجلال قانون دی بالا دستی فرمائے، اور ملک پاکستان اندر اللہ ذوالجلال والاکرام اسلام دا نفاذ کر کے پورے ملک اندر اسلام دا نفاذ فرما کے اسلام دی بالا دستی فرمائے۔ اپنے ملک واسطے، اپنے دیہات واسطے، اپنے شہر واسطے انہاں الفاظ نال دعا کریا کر جنہاں الفاظ نال دعا خلیل الرحمن کر دے رہے، رب اجعل ھذا البلد آمنا، انہاں الفاظ نو زبان تے رکھ کے ذہن اندر اپنا ملک لیا کے دعا کریا کر اللہ اس ملک نو امن والا بنا دے، اس دھرتی نو امن والا بنا دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکے واسطے دعاواں کیتیاں نے، امن دی دعا کرن تو بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کیتی ہے وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ۔
मैनू मेरी औलाद नू बुतां दी इबादत तो महफूज फरमा, मैनू मेरी औलाद नू शिरक तो महफूज फरमा दे। हजरात अमन तो बाद सब तो ज़्यादा जिहड़ी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की है वो अल्लाह पाक दे कोलों शिरक तो बचन दी दुआ है। अल्लाह जुल जलाल दी इस ज़मीन ते बड़ियां बड़ियां कौमां अल्लाह पाक ने इस वास्ते तबाह कर दित्तियां कि उन्हां कौमां अंदर बुत परस्ती आ चुकी सी, उन्हां कौमां अंदर शिरक जैसी बीमारी पैदा हो चुकी सी। कौमे नूह दी बर्बादी तुसी वेख लो, ओदी वजह है बुत परस्ती है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दी कौम दी तबाही दी वजह बुत परस्ती है। और दुनिया कायनात अंदर बड़ियां बड़ियां बस्तियां बड़ियां बड़ियां कौमां नूं अल्लाह पाक ने बुत परस्ती दी वजह तो तबाह बर्बाद कर दिता है, नेस तो नबूद कर दिता है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी अखां नाल वेखिया कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दा बाप बुत परस्त सी, बुतां दी इबादत करन वाला सी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी अखां नाल वेखिया उन्हां दी कौम अपने हत्थीं बुत बना के उन्हां नूं अपना रब समझ के उन्हां दे सामने सजदे करन वाली, उन्हां दे सामने अपनी नजरों नियाज पेश करने वाले। इसे वास्ते हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह मैनू और मेरी औलाद नूं बुत परस्ती तो महफूज फरमाना। दुआ करया कर अल्लाह सानू भी शिरक जैसी गलीज बीमारी तो साडियां औलादां नूं भी शिरक तो महफूज फरमाए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ अपने वास्ते दुआ नहीं की थी बल्कि अपनी औलाद वास्ते भी बुत परस्ती तो हिफाजत की दुआ फरमाई है। फरमाया वाजुनुबनी व बनिया अन नअबुदल असनाम। बुत परस्ती तो पनाह क्यों मंगी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने? फरमाया रब्बि इन्नहुन्ना अज़लल्न कसीरम मिनन नास। इन्हां बुतां ने बहुत ज़्यादा लोगों को तबाह बर्बाद कर दिता है, गुमराह कर दिता है। अल्लाह तेरी ज़ात तो इन्हां बुतां ने दूर कर दिता है, इन्हां बुत परस्ती तो सानू महफूज फरमाई। फमन तबिअनी फइन्नहु मिन्नी वमन असानी फइन्नका गफूरुर रहीम। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाते ने अल्लाह इन्हां लोगों दे विचों जिहड़ा बंदा मेरी इत्तबा करेगा, जिहड़ा मेरी पैरवी करेगा वो ते मेरे रास्ते ते वे, जिहड़ा मेरी नाफरमानी करे उन्हों तू माफ़ करने वाला है। यानी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी अल्लाह जिहड़ा मेरी इत्तबा करे वो ते मेरे रस्ते ते चलण वाला है, कामयाब ही कामयाब है। जिहड़ा मेरी नाफरमानी करे, जिहड़ा तौहीद छड़ के तेरी नाफरमानी करे, जिहड़ा मेरी राह छड़ के ते तेरियां बगावतां करे, तू चाहे उन्होंने माफ़ कर दवे, तू चाहे उन्होंने अज़ाब अंदर मुब्तला कर दवे। इसी तरह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दी दुआ दा भी अल्लाह पाक ने जिक्र फरमाया है। फरमाया इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी अल्लाह ऐ तेरे बंदे ने अगर तू इन्हों अजाब दे फिर भी तेरे बंदे ने अगर तू इन्हों माफ़ कर दे तो तू गालब ते हिकमत वाला। यानी मतलब है वे अल्लाह अगर तू बंदियां माफ़ करे तो फिर भी तेरी मर्जी, अगर तू जहन्नम दा बालन बना दे तो फिर भी तेरी मर्जी। और एक तरफ हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ि रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफ़िरीन दय्यारा। अल्लाह ज़मीन ते कोई काफिर जिंदा ना रहे, अल्लाह सारे काफिरां नूं नेस्तो नबूद फरमा दे, अपने हर नाफरमान बंदे नूं तबाह बर्बाद फरमा दे। यार एक तरफ हजरत इब्राहीम दी दुआ है, एक तरफ हजरत ईसा पैगंबर दी दुआ है, एक तरफ हजरत नूह अलैहिस्सलाम दी दुआ है। इन्हां पैगंबरां दियां दुआवां तो बाद आखिरी पैगंबर इमाम कायनात जनाबे मुहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक दिन हजरत इब्राहीम दी दुआ दा तज़किरा कीता, एक और फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दी दुआ दा तज़किरा कीता, जिहदा खुलासा है सी अल्लाह तू अपने बंदियां नूं चाहे ते माफ़ कर देवे, चाहे जहन्नम दा बालन बना दे। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फिर यह दुआ नहीं की या अल्लाह मेरी उम्मत नूं चाहे माफ़ कर दे ते चाहे जहन्नम दा बालन बना दे। नहीं, हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्मा उम्मती
اللہ میری امت دا کی بنے گا؟ اللہ میری امت نو معاف کر دے، اللہ میری امت نو معاف کر دے۔ اکھاں چوں آنسو نکل پے۔ آخر اللہ پاک نے آسمان تو میرے پیغمبر نو تسلیاں دے دیتیاں، فرمایا سونیا قیامت دا دن ہوئے گا، میں تہاڈی امت دے بارے تانوں راضی کر دیاں گا۔ نبی پاک علیہ السلام نے اے نہیں آکھیا اللہ معاف کرے تیری مرضی، نہ معاف کرے پھر بھی تیری مرضی۔ اے اللہ پاک نے رحمت للعالمین پوری کائنات واسطے رحمت بنایا امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نو۔ اسے واسطے نبی پاک قدم قدم تے فکر کردے رہے، قدم قدم تے امت دی اصلاح کردے رہے، قدم قدم تے امت واسطے دعاواں کردے رہے۔ یا تسی حدیث سنی ہوئے گی ہر نبی نو اللہ پاک نے اختیار دیتا ہے ایک دعا دی قبولیت دا۔ ہر پیغمبر نے دعا دنیا تے کیتی ہے، لیکن میرے سونے پیغمبر نے اس دعا نو آخرت واسطے محفوظ کر کے رکھ لیا۔ نبی پاک آخرت دے دن اپنی امت واسطے دعا کرن گے، اے رحمت، اے امت نال محبت، اے امت نال پیار میرے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا۔ پھر میں کیوں نہ نبی پاک تے درود پڑھا یار، کیوں نہ میں اپنے پیغمبر دا تذکرہ خیر کرا جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آئیے ذرا توجہ کیجئے جو بات میں عرض کرنا چاہنا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رب کو جڑیاں دعاواں کیتیاں نے، اللہ ذوالجلال دے پیارے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کر دینے، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، اللہ میں اپنے بیوی بچیاں نو ایسی وادی اندر چھڑ کے جا رہا جتھے سر سبزہ بھی کوئی نہیں، جتھے پانی بھی کوئی نہیں، غیر آباد زمین ہے، میں اتھے چھڑ کے جا رہا۔ وادی اس زمین نو کیا جاندہ ہے؟ دو پہاڑوں، دونوں پہاڑاں دے درمیان جڑی گہری جگہ نیوی جگہ ہوئے انہوں وادی کیا جاندہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے صفا تے مروہ دے درمیان اپنی بیوی حضرت حاجرہ، اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام نو چھڑیا تے کیدے والے؟ اللہ ذوالجلال والاکرام دے والے۔ حضرت ابراہیم چھڑ کے جا رہے ہیں تے حضرت حاجرہ پچھو آواز دیندیاں نے، اے ابراہیم صرف اے گل دس دے اپنی مرضی نال جا رہے ہیں یا رب دی مرضی نال چھڑ کے جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم فرماندے نے میں اپنی مرضی نال نہیں بلکہ رب العالمین دی مرضی نال چھڑ کے جا رہا۔ حضرت حاجرہ فرماندیاں نے اگر رب دی مرضی نال چھڑ کے جا رہا پھر رب سانو ضائع کرے گا، پھر اللہ پاک دی مدد نصرت ساڈے نال ہے۔ حضرت حاجرہ نو پھر حوصلہ ہویا کہ اللہ ساری مدد کرنے والا ہے۔ آئیے توجہ کیجئے، فرمایا ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیوی بچیاں نو ایس آبادی اندر اور بیابان جنگل اندر اس واسطے چھڈیا کہ اتھے اللہ پاک دا بڑا ہی عزت والا مکرم گھر موجود، ان دا بیت المحرم۔ اللہ پاک نے مسجد حرام دے قریب، بیت اللہ دے قریب اپنی اولاد نو بسایا ہے۔ مفسرین نے لکھا ہے اس آیت تو اس دعا تو پتہ ہے چل ہے مسلمانوں ایمان والو جدو کتے رہائش خریدو، جگہ خریدو، پلاٹ خریدو، صرف کلین کلونی دی لوکیشن نہ دیکھو، صرف کارنر دا پلاٹ نہ دیکھو، اے دیکھو جڑی جگہ میں خرید رہا اس جگہ دے قریب رب دا گھر بھی موجود ہے کہ نہیں، مسجد بھی اتنے موجود ہے کہ نہیں۔ اگر مسجد دے قریب جگہ لین لگیاں لاکھ، 2 لاکھ، 4 لاکھ ود بھی بھرنا پے، اے ویکھیا کر مینوں رہائش مسجد دے قریب مل جائے۔ حضرت ابراہیم فرماندے نے لیقیم الصلاۃ، اے اللہ میں اپنی اولاد نو تیرے گھر دے قریب تا چڑھ کے جا رہا تاکہ میری اولاد نمازی بھی بن جائے تے اللہ والی بھی بن جائے۔ اللہ تیرے سامنے جھکدی رہے میری اولاد، دعا کریا کرو اللہ سانوں بھی ساڈیاں اولاداں نو بھی 5 وقت دا نمازی بنا دے، اللہ ساڈیاں اولاداں نو بھی نماز دا پابند بنا دے۔ فرمایا فجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم۔ حضرت ابراہیم فرماندے نے اللہ اے بنجر زمین ہے، ایتھے آبادی بھی کوئی نہیں، شہر بھی کوئی نہیں، دیہات بھی کوئی نہیں، کنبہ قبیلہ بھی کوئی نہیں، دکاناں منڈیاں بھی کوئی نہیں، عرشاں والیا دنیا دے لوگاں دے دل اپنے گھر دی طرف پھیر دے
دے اللہ اے مسجد ویران ہے اس مسجد نو آباد کر دے دعاواں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیتیاں نے بیت اللہ دی تعمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیتی ہے نال اللہ پاک لو دعاواں کر دیتیاں نے رب کعبہ دی قسم اج مکے دا نام آندا ہے تے مسلمان دا دل تڑپدا ہے مسلمان دا دل کردا ہے کیڑا ویلا ہوئے تے میں رب دے گھر اندر پہنچ جا جا کے مکے مدینے دیاں زیارتاں کراں اے حج دے دن نے لکھاں لوگ حج دے دناں اندر بیت اللہ دا طواف کردے نے حج کردے نے اور پورا سال عمرے واسطے لوگاں دی آئی چلائی آنا جانا اور مکہ مکرمہ دی طرف سفر کرنا مدینہ طیبہ دی طرف سفر کرنا لوگاں دا معمول ہے اے حضرت ابراہیم علیہ السلام دیاں دعاواں دا نتیجہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کیتی سی اللہ اپنے انہاں بندیاں دے وچوں لوگاں دے وچوں کچھ لوگاں دے دل اپنے گھر وال پھیر دے انہاں دے دل بیت اللہ دی طرف پھیر دے اور مفسرین نے لکھے اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام پوری دنیا واسطے دعا کر دیندے تے یہودی بھی مکے جاندے عیسائی بھی مکے جاندے مسلمان بھی مکے جاندے پوری دنیا دا ہجوم مکہ مکرمہ اندر ہوندا حضرات آئیے توجہ کیجئے افعیدتم من الناس تحوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی عرشاں والے ربا مکہ مکرمہ اندر پھل نہیں انہوں ہر قسم دا پھل مہیا فرما دے لعلہم یشکرون تاکہ اے تیرے بندے تیرا شکر گزار تیرا شکر کرن والے بن جان رب کعبہ دی قسم او پھل تانوں پاکستان اندر نہیں ملن گے جڑے پھل اللہ پاک نے مکہ مکرمہ اندر مہیا فرما دیتے ہیں جڑے لوگ مکہ مکرمہ گئے نے مدینہ طیبہ گئے نے ایک ایک پھل دیاں 10 قسمہ اتھے موجود نے مکہ مکرمہ اندر پھل اگدا نہیں لیکن پوری دنیا دا پھل اللہ پاک نے مکے دے اندر جمع کر دیتا ہے اگر تسی انگور ویکھو گے 20 قسمہ انگور دیاں نے امب ویکھو گے 20 قسمہ امباں دیاں اللہ پاک نے مکہ مکرمہ اندر جمع فرما دیتیاں نے اے دعاواں حضرت ابراہیم علیہ السلام دیاں آؤ ذرا مکے دی گل آئیے تے ذرا پیار والے چند بول سنا دیاں دعا کرو اللہ جڑے تیرے گناہ گار بندے تڑپ دے نے اللہ دل اندر چاہت رکھ دے نے اللہ انہاں نو بار بار بیت اللہ دیاں حاضریاں نصیب فرما اللہ بار بار بیت اللہ دیاں حاضریاں نصیب فرما بار بار مسجد نبوی دیاں حاضریاں نصیب فرما کوئی ایسا کرم کما مولا بڑا ایک لاکھ بنا مولا یار دل کردا ہے کہ نہیں ایک نماز پڑھیے تے اللہ لکھاں دا ثواب عطا کرے دل کردا ہے تے پھر ذرا مل کے دعا کرو کوئی ایسا کرم کما مولا پڑا ایک لاکھ بنا مولا ویزے لے کے خلیل دے ڈیرے دے لوکی جان دے نے چار چوفیرے دے ویزے لے کے خلیل دے ڈیرے دے لوکی جان دے نے چار چوفیرے دے بابا نشے نے اوتھے صبح سویرے دے بابا نشے نے اوتھے صبح سویرے دے ساڈی پھر فلیٹ اڑا مولا ڈیو پیپسی کولے کس کام دے منگا ٹوٹیاں کولر زم دے یار اے پاکستان اندر تسی موج مسیاں کر دیو ایتھے پیپسی پی کے ڈیو پی کے 7 اپ پی کے کہندے ہو یار بلے بلے بڑا مزہ آیا بڑا جسم نو سکون ملیا یار کتے زم دے پانی دے زم دے کنویں دے کول بہ کے زم رج پیو اللہ ذل جلال والاکرام دی قسمیں جڑیاں بہاراں اللہ پاک نے اوتھے پیدا کر دتیاں نے ڈیو پیپسی کولے کس کام دے ننگا ٹوٹیاں کولر زم دے میرے باغ دے ہنجو تاں تھم دے حرم پوڑیاں پھر چڑھا مولا جڑے مسجد نبی مینارے نے تیریاں رحمتاں بازو کھلارے نے جتھے تھاواں ملیاں نبی پیارے نے
उथे कमलियां वांग फेरा मौला। यार दुआ रब को एक बारी फेर कर ली, अल्लाह असी गुनाहगारां ने इन्हां अखां नाल तेरा घर नहीं वेखिया, सोहणे नबी पाक दा दर नहीं वेखिया, अल्लाह बार बार ज़ियारतां नसीब फरमा। आइए ज़रा तवज्जो कीजिए, जो बात अर्ज़ करना चाहना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दियां दुआवां इंशाअल्लाह चंद मिनटां अंदर 7 आयात ने इंशाअल्लाह मुकम्मल करके अब बात खत्म करना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं, रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुकीमुस्सलात फजअल अफ़इदतम मिनन नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस समरात लअल्लहुम यशकुरून रब्बना इन्नक तअलमु मा नुख़फ़ी व मा नुअलिन व मा यख़फ़ा अलल्लाहि मिन शैइन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा। अल्लाह ज़मीन व आसमान ते सारियां मख्फी चीज़ां सिर्फ तू जानना है। मेरे दिल अंदर कोई चीज़ छुपी है या ज़ाहिर है, उन्होंने जानन वाला कौन है? सिर्फ अल्लाह। अल्लाह मेरिया ज़ाहरी बातनी गल्लां बातां नूं जानन वाला सिर्फ तू है। अल्लाह जो मंगया वो भी अता कर दे, जो नहीं मंगया दिल दियां नेक ख्वाहिशात ने अल्लाह तो अपनी रहमत नाल अता कर दे। यह भी दुआ दा एक उसूल है, रब कोलो दुआ करया करो, अल्लाह जिन्हें जोगा सा मंग लिया, जो नहीं मंग सकिया मेरे वास्ते बेहतर है, तू मेरे वास्ते बेहतर समझ रहे, अल्लाह मैनू अपनी रहमत नाल अता कर दे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब कोलो दुआ की थी, अगे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पता की फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरि इस्माईल व इसहाक। अल्लाह तेरा शुक्र है तो मैनू बुढ़ापे अंदर इस्माईल बेटा भी अता किया है, तो इसहाक बेटा भी अता कर दे। एक अल्लाह पाक की नेमत है वे कि अल्लाह औलाद अता कर दे, ते अल्लाह पाक दे इस तो बड़ी एक नेमत है वे कि अल्लाह बुढ़ापे अंदर जाके औलाद अता करे। बुढ़ापे की उम्र जो बंदा मुकम्मल ना उम्मीद हो जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने पहला बेटा हज़रत इस्माईल अता किया है, 86 साल उम्र है या 100 साल उम्र है, और दूसरा बेटा हज़रत इसहाक 112 साल उम्र के अंदर अल्लाह पाक ने अता फरमाया है। इसी बात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरि इस्माईल व इसहाक। और दुआ दा अल्लाह पाक ने उसूल समझा दिता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसूल समझाया, जो रब को दुआवां करनियां ने पहलो अल्लाह पाक का शुक्रिया अदा करना है, पहलो अल्लाह पाक दियां तरीफां करनियां ने, फिर अल्लाह पाक को दुआवां करनियां ने। यार एक होर गल याद रखो, जो रब को दुआवां करो ना, दिल की गल भावें कोई भी रब नाल ना करो, रब दियां तरीफां रब दियां हमदां सनावां इन्नियां बयान कर दिओ कि अल्लाह बिन मंगे तुहानूं अता कर देवे। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरि इस्माईल व इसहाक इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ। हज़रत इब्राहीम फरमाते हैं, लोगों मेरियां दुआवां सुनन वाला भी अल्लाह, ते क़यामत तक आने वाले इंसानां दियां दुआवां सुनन वाला भी अल्लाह। ये ना समझो कि गुनाहगार दियां रब सुनदा नहीं, अल्लाह दी कसम नेका नालों ज़्यादा अल्लाह गुनाहगारां दियां सुनदा है, नेका नालों ज़्यादा अल्लाह गुनाहगार नाल प्यार करदा है। जिहड़ा गुनाहगार गुनाह करन तो बाद रब्बे जुल जलाल दियां नाफरमानियां अंदर जिंदगी बसर करन तो बाद जिंदगी दे आखिरी मोड़ ते भी जाके सच्चे दिल नाल रब दे दर ते आ जाए, अल्लाह फरमाते ने मैं उस बंदे नाल मां नालों भी ज़्यादा प्यार करना। जिन्नी मुहब्बत एक मां अपने बेटे नाल कर सकती है, इस मां नालों ज़्यादा प्यार रब अपने बंदे नाल करदा है, जेड़ा बंदा सच्चे दिल नाल रब दे दर ते आ जाए। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबक दिता, लोगों औलादा अता करने वाला कौन है, बेटे बेटियां देने वाला कौन है, धीयां देवे पुत देवे उसदी रज़ा, कुछ भी ना देवे उन्हों कौन पूछेगा। धीयां पुत मोती अनमोल ने, सारे इख्तियार मेरे अल्लाह कोल ने,
سارے اختیار میرے اللہ کول نے پانی تے زمین نو کھلار چھڈیا بدلاں چوں پانی دا فوارا کڈیا سمندراں وچوں موتی کڈے روڑ روڑ نے سارے اختیار میرے اللہ کول نے حضرت ابراہیم علیہ السلام دیاں دعاواں دا آخری حصہ سنو تے گل ختم کریے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا ربنا وتقبل دعا ہر نماز اندر پڑھ دے تے تے ذرا ایک چھوٹی جی گل سمجھ لیا دے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہلے بھی نماز دی دعا منگی ہے تے ایتھے بھی فرمایا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ایتھے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سانو اے سبق سکھایا لوگو جاندیاں جاندیاں اپنے واسطے بھی دعا کریا جے تے جاندیاں اپنی اولاد واسطے بھی دعا کریا جے اللہ ساڈے جان تو بعد ساڈیاں اولاداں نوں نمازی بنا دے اور جدو دعا کرنی ہے اپنے واسطے صرف اپنے واسطے نہیں اپنی اولاد واسطے بھی دعا کریا کرو تو اپنے ماں باپ واسطے بھی دعا کریا کرو فرمایا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی اللہ منو میری اولاد نو نمازی بنا دے تے منو بھی معاف کر دے میرے والدین نو بھی معاف کر دی تے دنیا دے اندر رہن والے سارے مومن لوگاں نو بھی معاف کر دی اپنے واسطے بھی دعا اپنے والدین واسطے بھی دعا اچھا اسی نماز تے روزانہ پڑھنے لیکن ساڈی نا سپیڈ تقریباً 104 ہوندی ہے ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب سانو بھی سمجھ نہیں لگی اسی رب کولوں کی منگیا ذرا ٹھہر کے وقفے وقفے نال دعا کریا کرو رب جعلنی مقیم الصلاۃ ذہن اندر دا ترجمہ دہرایا کرو اللہ منو میری اولاد نو نمازی بنا دے ربنا اغفر لی ولوالدی اللہ منو معاف کر دے اللہ میرے ماں باپ نو معاف کر دے او میرے پیارے بھائیو پتہ ہے چلیا دنیا اندر سب تو بڑی نعمت اللہ پاک دی ہے وے اللہ کسی نو معاف کر دے اگر باپ دنیا تو چلا گیا باپ واسطے سب تو بڑا تحفہ ہے وے رب کولوں دے واسطے معافی منگیا کر رب اغفر لی ولوالدی اللہ میرا باپ دنیا تو چلا گیا ہے اللہ او دے تے اپنی رحمتاں نشاور فرما اللہ میرا باپ دنیا تو چلا گیا ہے اللہ میری ماں دنیا تو چلی گئی ہے اللہ دنیا اندر زندگی بسر کر دیا انسان سی اللہ کتے خطا ہو گئی ہوئے گی کتے گناہ ہو گیا ہوئے گا اللہ تیرا بندہ سی تیری بندی سے اللہ تو اپنی رحمت نال معاف فرما دے اور یار جڑا دنیا تو چلا گیا کسے دا باپ کسے دی ماں کسے دے ماں باپ دونوں ٹر گئے انہاں واسطے بہترین تحفہ ہے جے اولاد ہون دے حق دے نال اولاد ہون دی وجہ تو انہاں واسطے معافی دی دعا کرنا تیرے تے واجب ہے تیرے تے فرض ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سبق سکھایا ہے اپنے واسطے بھی دعا کریا کر اپنے والدین واسطے بھی دعا کریا کر اور پھر دنیا اندر رہن والے تمام نمازی ایمان والے مسلمانوں واسطے دعا کریا کر اللہ پاک لو دعا ہے اللہ مینوں تانوں قرآن و سنت دے مطابق عمل دی توفیق عطا فرمائے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین